زید صاحب, آپ مجھے امریکہ کے تعلق سے بتانے والے تھے بہت ہی شاکنگ سے فیکٹس کچھ امریکہ میں ریپ کے کیا شرح ہے وہاں پر. دیکھیے, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ امریکہ جیسی کنٹری جسے لوگ آئیڈیل سمجھتے ہیں, ایسی کنٹری میں کیا آپ کو پتا ہے ہیومن رائٹس کی کیا سچویشن ہے اس ریگارڈ میں, اس سیکشن میں؟ سپٹمبر 2014 کی رپورٹ ہے, انٹرنیٹ پہ کوئی بھی انسان پڑھ سکتا ہے. سینٹرز فار ڈیزیز کنٹرول اینڈ پریونشن CDC.gov جو امریکن گورنمنٹ کی ویب سائٹ ہے, اس میں یہ سروے پبلش ہوئی کہ امریکہ کی ٹوٹل پاپولیشن میں سے, فیمیل پاپولیشن, عورتوں کی پاپولیشن ہے, اس میں سے 19.3%, یعنی کہ تقریباً ہر پانچ میں سے ایک عورت کا ریپ ہو چکا ہے. ہر پانچ میں سے ایک عورت کا ریپ ہو چکا ہے, 19.3%, یعنی کہ 2,30,00,000 کے قریب عورتوں کا ریپ ہو چکا ہے. یہ کیا ہے, کیا چیز ہے؟ دیکھیں, یہ اس کا ریزلٹ ہوا ہے. آپ خود سوچو, مجھے مت بتاؤ, آپ خود سوچو, اور بہت پازیٹو اوپن مائنڈ سے سوچنا ہے کہ اگر یہ دو سسٹم آمنے سامنے ہیں, ایک سسٹم آپ نے دیکھا جس کے اندر ایسا نہیں, وہ ڈپرائیوڈ ہے, اس کے رائٹس ادا کیے جا رہے ہیں, اس کی رسپانسبلٹی سنبھالی جا رہی ہے, اسے فریڈم مل رہا ہے وتھ پروٹیکشن, اسلامک سسٹم, حجاب ہے جس میں, سیگریگیشن ہے جس میں, اور ایک وہ اوپن انٹرمنگلنگ والا, ایکسپوز کرنے والا سسٹم, یہ دونوں میں سے کس کے اندر زیادہ چانسز ہے کہ ایک عورت کا ریپ ہو؟ کس کے اندر زیادہ چانسز ہے؟ ورک پلیسز کے ریپ تو ہم ابھی دیکھیں گے, ورک پلیسز میں کتنے ریپ ہوتے ہیں وہ تو ہم ابھی دیکھیں گے, لیکن ایک اوپن سوسائٹی جس میں بیوٹی ڈسپلے کی جاتی ہے, جس میں مردوں کو بھی ایک لمیٹیشن نہیں ہوتا, جس میں ایکسائٹڈ ایک انوائرمنٹ ہوتا ہے, تو نیچرلی اٹریکشن کا کچھ تو اثر ہونا ہی ہے نا, کہیں نہ کہیں, یا تو کنسنٹ سے ہوگا یا تو فورس سے ہوگا.